الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنكم لتموتون كما تحيون وتبعثون كما تموتون أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جب سے رمضان کا مہینہ ختم ہوا ہے تو اس کے بعد سے ایک عجیب سی کیفیت ہے. بس 10-15-20 منٹ بات کر کے جی اٹھتا جاتا ہے. تانیال ادھر ہیں ادھر ہیں. اب اتنے بڑے ہو گئے خواتین میں کیوں جا رہے ہیں؟ شرم نہیں آتی آپ کو؟ 9 سال سے بڑی عمر کا بچہ خواتین میں نہیں جا سکتا. دوسروں کے بچے جاتے نہیں, ہمارا بچہ جا رہا ہے. کتنی بری بات ہے. مستقل منع کیا ہے, مستقل منع کیا ہے. آئندہ میں چاچو کو بھی کہتا ہوں, وسیم بھائی کو بھی کہتا ہوں, یہ وہاں پہ جائیں تو ایک لگانی ہے, گڈی پہ لگانی ہے, ایسے لگانی کے نشان نہ پڑے. اور بولے ہاتھ پہ کپڑا لگا کے لگائیں, جیسے بھی لگائیں. پردے کا حکم اللہ نے دیا ہے, ہمارا حکم نہیں ہے. اور جو اس میں بات نہ مانے اس کو جھانپڑ بھی لگانا ضروری ہے. اگر آج ہم نہیں لگائیں گے تو کل اللہ ہماری گردن پکڑیں گے. ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے اولاد کو اللہ کی محبت سکھائیں, ماں باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے اولاد کو دین سکھائیں. وہ ماں باپ جو بچوں کے ہاتھ میں موبائل پکڑا دیتے ہیں, وہ بات جو ماں باپ جو بچوں کے ہاتھ میں ٹی وی پکڑا دیتے ہیں, بچے اس میں کیا سیکھتے ہیں؟ اس کا استاد اب ٹی وی ہے. ٹی وی پہ آنے والی وہ عورت ہے جس کو دین اسلام کا نہیں پتا, جس کو اللہ کا نہیں پتا, رسول اللہ کا نہیں پتا, شریعت کا نہیں پتا. بلکہ بعض دفعہ موقع ملے تو وہ شریعت ساز لوگوں کو, شریعت بتانے والوں کو گالیاں بھی دیتی ہیں, شریعت بتانے والوں کو برا بھی کہتی ہیں, اپنے نفرت کا اظہار بھی کرتی ہیں, اور ان کو فالو کرنے والے بھی ان کے پیچھے چلتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں. اور دین سے جو لوگ بہرور نہیں ہیں, دین سے تعلق رکھنے والے نہیں ہیں, جب ہماری اولادیں ان کو دیکھتی ہیں اور جب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہم بھی ان کی طرح بن جاتے ہیں. حدیث میں آتا ہے من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ اس قوم میں سے ہوتا ہے. مشابہت کیا ہوتی ہے؟ مشابہت یہ ہوتی ہے کہ اس جیسی سیرت کو اپنانا. اور آپ مجھے بتائیں کسی دوسرے سے مشابہت کیسے ہو سکتی ہے؟ میں نے عدنان بھائی جیسی ٹوپی پہننی ہے, عدنان بھائی کی ٹوپی مجھے کیسے پتا چلے گی کیسی ہے؟ کیسے پتا چلے گی؟ مجھے اسی وقت پتا چلے گی جب میں نے ان کو بار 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 دیکھا ہوگا اور مجھے ان کی چیز اچھی لگے گی. جب اچھی لگے گی تو میں اس کو اپناؤں گا. تو اللہ کے نبی تو کہہ رہے کہ مجھے دیکھو, میرے طریقے کو دیکھو, صحابہ کرام کے طریقے کو دیکھو, تابعین کے طریقے کو دیکھو. اما فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال ہونے لگا ہے, انتقال سے پہلے اعلان کیا کہ علی سے کہنا میرا غسل ہو گیا اور میری چارپائی کے اوپر لکڑی لگانا اور لکڑی کے اوپر چادر ڈالنا اور چادر کے اندر مجھے لپیٹ لینا تاکہ کسی کو پتہ نہ چل سکے. محمد کی بیٹی موٹی تھی یا پتلی تھی, لمبی تھی یا چھوٹی تھی؟ ارے ہمیں تو ان کو دیکھنے کا حکم ہے, ہمیں تو اما عائشہ کو دیکھنے کا حکم ہے, اما خدیجہ کو دیکھنے کا حکم ہے. جب ہماری اولادیں جب ان عورتوں کو دیکھیں گی, ہم ان سے نفرت نہیں کرتے, ہم ان سے نفرت کرنے کو حرام سمجھتے ہیں. لیکن ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ جس کو حیا کا نہیں پتا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان والحیاء 70 و 90 شعبۃ, کہ حیا کے 60 و 90 شعبۃ. حیا کے جو ہے ایک حدیث میں 63 شعبے ہیں, ایک حدیث میں آتا 73 شعبے ہیں. تو
تو حیا کے 73 شعبے ہیں یا 60 سے اوپر ہیں یا 70 سے اوپر ہیں، مختلف روایات ہیں، ان سب میں یہ بات نکلتی ہے کہ 60 سے زیادہ شعبے حیا کے ہیں، یعنی حیا کے 60 سے زیادہ حصے ہیں. اور وہ عورت جو کہ دوپٹہ کھول کے دوسروں کے سامنے آ جائے گی، وہ عورت جو کہ چہرہ کھول کے دوسروں کے سامنے آ جائے گی، اتنی ناپسندیدگی کا اظہار شریعت میں اور کہیں بھی نہیں. اتنی ناپسندیدگی اللہ کے نبی نے اور کہیں بھی نہیں دکھائی، کسی جگہ پر نہیں دکھائی جتنی ناپسندیدگی اللہ کے نبی یہاں پر دکھا رہے ہیں کہ اللہ لعن اللہ الناظر والمنظور الیہ، اے اللہ اس مرد پر لعنت کر جو دوسری عورت کو دیکھتا ہے، اور اے اللہ اس عورت پر لعنت کر جو اپنا آپ دوسروں کو دکھاتی ہے. وہ عورت جس کا جسم کھلا ہوگا، اس کے جسم کی ساخت اور ڈیل اور ڈول دوسرے مرد دیکھیں گے، اللہ کے نبی اس کے اوپر لعنت کر رہے ہیں. جس کے اوپر لعنت پڑ رہی ہوگی، مجھے بتاؤ اللہ کی رحمت کیسے پڑے گی اس کے گھر میں؟ اس کے گھر میں اللہ کی رحمت کا نزول کیسے ہوگا؟ اللہ کی محبت اس کی گھر میں کیسے آئے گی؟ گھر میں پریشانی آئے گی، تکلیف آئے گی. جی فلاں لوگ تو بڑے خوش ہیں، آپ کو کیا پتا خوش ہیں؟ ہم سے پوچھو کہ لوگ خودکشی کی کوشش کرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کسی طریقے سے موت آ جائے اور ہم لوگ مر جائیں، کسی طریقے سے وہ اپنی زندگی سے جان کہ ہر وقت تکلیف میں، ہر وقت اذیت میں، ہر وقت پریشانی میں زندگی ہوتی ہے، کہ شوہر بیوی سے تنگ ہوتا ہے، بیوی شوہر سے تنگ ہوتا ہے. جب شوہر باہر سے بریانی اور کوفتے دیکھ کر آئے گا تو بیوی جو گھر میں کچن کے اندر کام کر رہی اچھی تو نہیں لگے گی. اور اللہ کے نبی نے سفارشیں فرمائیں کہ جب دوسری عورتوں کو نہیں دیکھے گا تو ڈس سے کہ اپنی بیوی اچھی لگے گی، جب کسی دوسرے کے چہرے کی طرف کا شیدائی نہیں بنے گا تو اپنی بیوی کے چہرے کا شیدائی بنے گا، کسی دوسرے کی باتوں کا شیدائی نہیں بنے گا تو اپنی بیوی کی باتوں کا شیدائی بنے گا. اللہ کے نبی نے سفارش کی ہے. مجھے بتاؤ آپ کو اگر میں سفارش لکھ کے دوں کہ بھی اس کو 100 روپیہ دے دو تو کیا آپ لوگ نہیں دو گے؟ آپ لوگ جو مجھے جانتے ہو، میں کہہ دوں یار یہ بچہ آ رہا ہے اس کو 100 روپے دے دو تو کیا آپ لوگ نہیں دو گے؟ میری چھوٹی سی 100 روپے کی سفارش کو آپ مان رہے ہیں؟ اللہ کے نبی سفارش کر رہے ہیں کلم المر اتکزل ان اکم تہا کثر تہا. ارے عورتیں جو تمہاری بیویاں ہوتی ہیں جیڑی پسلی کی طرح ہوتی ہیں، اس کو سیدھا کرو گے تو ٹوٹ جائیں گے، ایسے گزارا کر لینا. اور ہم ایسے سنگ دل ہیں کہ اللہ کے نبی کی سفارش کو نہیں مانتے، اپنے دوست کے 100 روپے کی سفارش کو مان لیں گے. ارے اللہ کے نبی کی سفارش 100 روپے سے بھی زیادہ سستی ہے. یہ اس وقت وبال آتا ہے جب انسان بدنظری کرتا ہے، جب انسان نئے نئے ڈیزائن دیکھتا ہے تو پھر اس کو ڈیزائنر نظر نہیں آتا کہ اللہ جو ڈیزائنر ہے اس نے مجھے کیا حکم دیا ہے، اس کا امر میرے لیے کیا ہے، اس کا فیصلہ میرے لیے کیا ہے، اس کے احکام میرے لیے کیا ہے. پھر اس کی روح مردہ ہونے لگتی ہے، روح تباہ ہونے لگتی ہے، اور وہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میری زندگی بڑی سکون سے گزر رہی ہے، پریشانی اس کو مزہ دینے لگتی ہے. ارے جب انسان کے ناک میں بلغم چڑھا ہو تو 1000 روپے کا عود کا عطر بھی اس کو گزارا نہیں کرتا، اس کو اچھا نہیں لگتا. اور جب وومیٹنگ ڈی ہائیڈریشن ہو رہی ہوتی ہے تو اس وقت انسان کو بریانی بھی اچھی نہیں لگتی، کوفتے بھی اچھے نہیں لگتے، گوشت بھی اچھا نہیں لگتا. بھوک لگی ہے لیکن خوراک اس کو اچھی نہیں لگتی، کڑوی دوائی بھی کڑوی نہیں لگتی، میٹھا شربت بھی میٹھا نہیں لگتا. ہر چیز سے اس سے متلی ہو رہی ہوتی ہے، کہتا ہے کہ مجھے ٹھنڈی جگہ لے جاؤ، مجھے ٹھنڈا پانی دے دو. اور اس کو متلی ہوتی ہے، پھر اس کو چین آتا ہے. جب اندر ہم نے کفار کے طریقوں کا اپنے اندر بھر لیا تو کس طریقے سے زندگی میں چین آئے گا؟ ارے بھائیو اللہ ہم سے اتنا پیار کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ اس محبت کو محسوس نہیں کر پاتے. یہ ہماری عذر ہے، ہماری معذوری ہے. یہ میں اور آپ، ہم میں سے جو لوگ بھی کسی گناہ میں مبتلا ہیں، کسی ایک گناہ میں مبتلا ہوگے تو یہ معذوری ہے. اور معذوری کیا ہے؟ دھوکہ ہے کہ ہم لوگ دھوکے میں پڑے. ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم صحیح کر رہے ہیں، اپنے ساتھ غلط کر رہے ہیں. دیکھو ڈاکٹر کہتے ہیں میاں تو صحیح دوائی نہیں کھا رہا، آپ کہتے ہیں گولی کھانی ہے، چاہے پیناڈول کی کھاؤں، چاہے پیراسیٹامول کی کھاؤں، یا پونسٹون کی کھاؤں، یا کوئی بھی کھاؤں، گولی کھانی ہے، میں کھا لوں گا، چاہے پانی کا ٹیکہ لگاؤں، چاہے 1,00,000 کا ٹیکہ لگاؤں، ٹیکہ ہی لگانا ہے. تو ڈاکٹر کہتے ہیں میاں ٹیکہ ہونے میں تو دونوں برابر ہیں، لیکن ریٹ میں فرق ہے، اس کے اندر کیا چیز ہے، اس دونوں میں فرق ہے. اصل میں ہم جب علماء سے دور ہوتے ہیں، اللہ والوں سے دور ہوتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں ٹیکہ ہی لگانا ہے، وہ پانی کا لگا لو، کیا ضرورت ہے مولوی صاحب سے 10,000 کا ٹیکہ خریدنے کی، کیا ضرورت ہے اللہ والوں کے پاس جا کے ان کے ٹیکہ خریدنے کی، ان سے ٹیکہ لگوانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو ڈاکٹر جانتا ہے کہ بھی اس کو کیا ضرورت ہے، وہ ہم نہیں جانتے. ہاں جو سینسیٹیو ہوتا ہے، جو سمجھدار ہوتا ہے، وہ ان چیزوں کو سمجھتا ہے، اور پھر سمجھ کے وہ کہتا ہے کہ ہاں اب میرے فائدے کی بات آ رہی ہے. وہ جو سمجھتا ہے، جو دور رہتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جی ٹیکہ لگا لو، کوئی مسئلہ نہیں. کہتے نماز پڑھنی وہ میں بھی پڑھ رہا ہوں، روزہ رکھنے وہ میں بھی رکھ رہا ہوں. میں حضرت مفتی نعیم صاحب دامت برکاتہ ان کے ساتھ ایک سفر پر گیا،
اللہ تعالیٰ میرے سفر کو قبول کرے، مفتی صاحب کی رقابت، مفتی صاحب کی جو رقابت ہی ہوتی ہے نا، رقابت وہ ایک مقابلے والی ہوتی ہے، رفاقت، ہاں رفاقت، یہ ہاں کر رہے ہیں گردن ہلا رہے، برج اقفش، وہ وقفش رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے، تو وہ تھے ہماری جو میرا چھوٹا بیٹا نا سعید، ہر باتیں ہیں ہاں مزہ آ رہا ہے، تب پڑھ پڑھ رہے تب بھی مزہ آ رہا ہے، تو وہ ان کو سبق یاد نہیں ہوتا تھا، تو ان کی ماں نے کہا بیٹا تو سبق یاد کر اور پھر سنا، تو سبق یاد کر کے سنانے آ گیا، یاد تو ہوتا نہیں تھا، سنانے آ گیا درمیان میں بھول گیا، تو ماں نے کہا بیٹا ایسے کر، تنگ آ گیا، اب کام بھی تو کرنے نا، تو ماں نے کہا بیٹا یہ بکری کھڑی ہے، اس بکری کو سبق سنا دیا کرو، جب یہ یوں کر دے تو سمجھ لینا کہ سبق آ گیا، اب بکری کیسے سر ہلاتی ہے، بکری یوں سر ہلاتی ہے، بکری کا مزاج ہے کہ وہ دائیں بائیں سر، وہ آگے پیچھے اوپر نیچے سر نہیں ہلاتی، تو اب وہ بول رہے خوش جو سوریا، پھر رٹم پھر رٹم، جناب شام تک سبق یاد ہو گیا، امی یہ تو کہہ رہی ہے تجھے یاد نہیں، مجھے تو یاد ہے، کہا مجھے آ کے سناؤ، تو مجھے آ کے مجھے سنایا، سنایا تو یاد، کہتے وہ برج اقفش اس کو سمجھ نہیں آتا، اس کے اشاروں پہ دھیان نہیں، تو کہتے یہ اقفش کو نہیں کہ تو ہے اقفش، اور برج رقابت رفاقت، خیر ہماری اردو اس میں رفاقت بھی رقابت، رقابت بھی ایک ہی معنی رکھتی ہے، کیونکہ ابھی اتنے لمبا قصہ سنانے کے بعد پھر پتہ چلا رفاقت کیا ہوتا ہے، رفاقت رفیق سے ہے، رفیق مطلب ہے ساتھ، ساتھ چلنے والا، اللہ، تو فرمانے لگے ایک جگہ ایک مثال دی بڑی زبردست، میں نے سوال کیا، میں نے کہا جی استغفار کرنے سے، استغفار کرنے سے اللہ نے قرآن میں فرمایا استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین، اللہ جی آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے نا بھی، آپ لوگوں تو آ رہی، تو استغفار کرنے سے اللہ روزی کھولتے ہیں، میں نے کہا ایک آدمی روزانہ استغفار کرتا ہے تسبیح پڑھتا ہے اس کی روزی نہیں کھل رہی، ہماری آنکھوں کے سامنے مسائل ہیں، اس کی کیا وجہ ہے، فرمایا کہ دیکھو پانی جو ابلتا ہے کس درجہ حرارت پہ آ کے ابلتا ہے، 100، تو 100 کیا ہوا جی، ڈاکٹر تلا صاحب، ہاں ڈاکٹر تلا صاحب آج کل ہمارے آگے بھی، تو میں ڈاکٹر تلا بول دی، انجینئر تلا صاحب ہیں، پانی جو ابلتا ہے 100 ڈگری پہ ابلتا ہے، تو 100 ڈگری کو کیا کہیں گے جی، بوائلنگ پوائنٹ، ٹھیک ہے، بوائلنگ پوائنٹ، صحیح بول رہا ہوں نا، تو ہمارے حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ جب انگریزی کا جملہ بولتے تھے فرماتے تھے میں انگریزی ایجاد بھی کرتا ہوں، تو کوئی نیا لفظ ہو تو سمجھ لا میں نے انگریزی ایجاد کر لیا، تو بوائلنگ پوائنٹ پہ آ کے پانی ابلتا ہے، ٹھیک ہے، آپ پانی کے نیچے آگ لگائیں صبح سے لے کے شام تک لگائے رکھیں، کبھی بجھ جائے کبھی جل پڑے، کبھی بجھ جائے کبھی جل پڑے، وہ 100 ڈگری پر نہ آئے، 100 ڈگری کے بعد آگے پانی بوائل ہوتا ہے، پھر وہ پکتا ہے، پھر ڈاکٹر کہتے ہیں یہ والا پانی استعمال کرو، پکا ہوا پانی استعمال کرو، کچا پانی استعمال نہ کرو، تو وہ 100 ڈگری پہ جا کے بوائل ہوتا ہے، تو یہ بوائلنگ پوائنٹ ہے 100 ڈگری، ٹھیک ہے، ایسے استغفار کے استجاب کا ایک قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، سمجھ، قبولیت کا وقت ہوتا ہے کہ اتنا استغفار کرو تو جعل اللہ لہ من کل ضیق مخرجا، تو اللہ ہر مشکل سے راستہ کھول دیتے ہیں، استغفار ایسی بڑی چیز ہے، ایسی بڑی چیز ہے، تو خیر میں اس بات پہ، تو میں نے سر جی سے سوال کیا تو بڑا بہترین جواب فرمایا، میں نے کہا مجھے جہاں موقع ہوگا تو ان شاء اللہ سناؤں گا، کہ جیسے بوائلنگ پوائنٹ سے پہلے جتنی بھی آگ جلاؤ آگ ہاتھ تو جلا دے گی لیکن پانی کو نہیں ابالے گی، بس اسی طریقے سے یہاں پر مسئلہ ہے کہ ہماری توبہ کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، استغفار کی قبولیت کا ٹائم ہوتا ہے، اسی طریقے سے اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھ کے پکنے کا ٹائم ہوتا ہے، پختہ ہونے کا ٹائم ہوتا ہے کہ اتنا عرصہ یہ رہے گا تو تب یہ پختہ ہوگا، اس سے پہلے یہ کچا رہے گا، اس سے پہلے اس میں کچاوٹ ہوگی، اس سے پہلے اس کو اللہ کی محبت کی حلاوت نہیں ملے گی، اس کو اللہ کے نام کی چاشنی نہیں ملے گی،
ایک بوائلنگ پوائنٹ پہ آ کے انسان کو اللہ سے تعلق ملتا ہے. آپ دیکھیں اور میں دیکھوں کہ ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ, مشائق کے ساتھ, اللہ والوں کے ساتھ اتنا عرصہ رہے, یہ میں تو کافی عرصہ رہا ہوں. بوائلنگ پوائنٹ 100 تھا, آپ 98 پہ چھوڑ کے چلے آئے تو آپ نہیں ابل سکتے. ایسے دین کی مجالس میں آ کے انسان کو تھوڑی سی فکر پیدا ہوتی, تھوڑی سی تڑپ پیدا ہوتی ہے, دین کی باتیں سن لی, اللہ کے نبی کا فرمان سن لیا. میرے ایک دوست ہیں, انہوں نے مجھے کہا کہ میرا غصہ نہیں جاتا, بہت پریشان. میں نے ان کو ایک حدیث لکھ کے دی. میں نے کہا جب بھی آپ کو غصہ ہے آپ یہ حدیث دیکھ لیا کرو, بڑی پیاری حدیث. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تغضب ولک الجنہ, لا تغضب ولک الجنہ. ترجمہ کر سکتے کوئی؟ لا تغضب, غصہ نہ کر, ولک الجنہ, اور جنت تیری. غصے کے موقع پر غصہ نہ کر اور جنت تیری ہے. باپ کو غصہ آ رہا ہے بچوں پر, شوہر کو غصہ آ رہا ہے بیوی پر, بیوی کو غصہ آ رہا ہے شوہر پر, تو بولنا ضروری ہے. غصے میں میں یہ بتاتا ہوں, غصے میں آپ دو کام کرو. جو غصہ آنا طبیعی بات ہے, ٹھیک ہے, جس کو غصہ نہیں آتا, من لم یغضب علی الفعل الغضب فهو حمار, جس کو غصے کے کام پہ غصہ نہ آئے تو وہ گدا ہے, ٹھیک ہے. یہ گدا اس میں جنس ہے, عمر سمجھ رہا ہوگا, اس میں جنس مذکر مونس سب کے لیے بولا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں جنس ہے, اس میں جنس مذکر ہے. میں نے نمک کائی, میں نے نمک کھایا, نہیں بھائی, کھایا عورت بھی کھایا ہی بولے گی, مرد بھی کھایا ہی بولے گا, اس میں جنس ہے. اس میں جنس مذکر مونس کے لیے دونوں کے لیے ایک ہی استعمال ہوتا ہے. پاکستان میرا ہے, نہیں, عورت کے پاکستان میری ہے. پاکستان جو اس میں جنس ہے, جو اس میں جنس ہوتا ہے وہ مذکر مونس دونوں میں چلتا ہے, سمجھ رہے ہو. یہ پتا نہیں آج سرف و ناو کہاں سے کھل گئی, شاید مجھے کوئی سرف و ناو کا ٹیکا لگ گیا. تو اس میں جنس ہے, جیسے یہ ہماری قوم ہے, تو یہ قوم سب کے لیے مونس ہی استعمال ہوگی. کس کے لیے؟ میں مرد ہے تو میرے لیے ہمارا قوم ہے, ٹھیک ہے. تو من لم یغضب علی الفعل الغضب فهو حمار, جس کو غصے کی بات پہ غصہ نہ آئے تو وہ گدا ہے. ایسا نہ ہو کہ عورتیں کے صرف مرد گدے ہوتے ہیں, ہم غصے پہ جو بھی بولیں ہم کچھ نہیں ہوتا, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. غصے کے موقع پہ غصہ آنا چاہیے. اگر کسی کو غصہ آنے تو وہ بے عقل ہے, ٹھیک ہے. ہمار کا مطلب گدا نہیں ہوتا, ہمار کا مطلب عربی میں بیوقوف ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو جس کو غصے کی بات پہ غصہ آنا ہے وہ بیوقوف ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب جب غصے کی بات پہ غصہ آئے تو کرنا کیا ہے؟ اس غصے کو دبانا ہے. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے کہ کھڑا ہو جائے وہ شخص جس کا میرے اوپر حق بنتا ہے. اف اللہ کلا انہا لظا نزاعۃ للشوا تدعو من ادبر وتولى وجمع فاؤها ان الانسان خلق هلوعا. یہ اللہ قیامت کا منظر بیان کرتے کہتے. دوسری بات کر بات نکل گئی قرآن مجید میں کہ اللہ نے انہا لظا, وہ سخت خطرناک, القاریہ تم القاریہ, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, کہ اس دن جو زلزلہ آئے گا اور ایسا زلزلہ کہ یوم تزل کل مرضعۃ عما ارضعت, عورت اپنے بچوں کو جو دودھ پی رہے ہوں گے ان کو اٹھا کے پھینکے گی. وتر الناس سکارا وما ہم بسکارا, لوگ ایسے ہوں گے جیسے نشے میں ہوتے ہیں. یہ لوگ ایسے جیسے نشے میں کوئی پاگل کیسے بھاگتے ہیں؟ اگر وسیم بھائی بھاگیں گے تو کیسے بھاگیں گے؟ سیدھا بھاگیں گے. اور پاگل کیسے بھاگتے ہیں؟ پاگل جو پیچھے دیکھ رہا ہو آگے بھاگ رہا ہو, ایسے ہوتے ہیں پاگل, ایسے بھاگتے ہیں. اور ٹھوکر لگے, ابھی تو سامنے آ کے مجھے بتایا نہیں, پتھر کو اٹھا کے مارنا شروع. پاگل ایسے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. سکارا, لوگ پاگلوں کی طرح بھاگیں گے, ان کو پتہ نہیں چلے گا کس طرح جانا, سمجھ رہے. تو یہ قیامت کا دن ایسا ہوگا, اس دن اللہ اعلان کرے سارے چپ ہو جاؤ, سب بیٹھ جاؤ. وہ بندے کھڑے ہو جائیں جن کا مجھ پہ حق بنتا ہے, یعنی کہ اللہ جن کے مقروض ہیں. آہ, کون اللہ جی؟ کون وہ بندے جنہوں نے غصے کے موقع پہ غصہ نہیں کیا, وہ کھڑے ہو جائیں. او تو بندہ کھڑا ہوگا جس نے غصہ آیا اور غصہ نافذ نہیں کیا. اس نے غصہ آیا, اس کے دو طریقے ہیں.
سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ غصے کے موقع پہ زبان بند ہو، زبان بند، چاہے کچھ بھی ہو جائے، سمجھ رہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے کا مطلب ہے دنیا کی نقصان، یہ دین کے، جیسے یہ خواتین میں گئے اس کو ڈانٹنا ضروری تھا، ایسے کوئی دین کا نقصان، بیوی نے نماز چھوڑ دی، اب یہ نہیں کہ ڈانٹنا شروع کر دیا، اس کا طریقہ ہے نمبر ایک زبان بند کرنی، میں وہ باتیں بعد میں کروں گا، بعد میں کبھی موقع ہو تو کروں گا، آج تو اتنا تفصیلی موقع نہیں، تو سب سے پہلے زبان بند، ٹھیک، دوسرے نمبر پر کسی عمل سے غصے کا اظہار نہیں کرنا، یہ دے مارا تیری ماں کی تیری بہن کی، غصہ کرنا نہیں، مولوی صاحب نے کہا لیکن اب کیا کروں، منہ کے اندر اندر ہی بڑبڑا رہا، منہ کو تجھے اندر اندر غصہ کر رہا، اب یہ کیا ہوگا، اس کا غصہ آتش فشاں ہے، ابھی تو کسی حدیث نے روک لیا، بعد میں یہ آتش فشاں پھٹے گا اور پھٹ کے ساری پچھلی والی سارے برابر ہو جائے گی، جو پیچھے غصہ نافذ نہیں کیا وہ سارا کا سارا گیا، سمجھ رہے، جو یہ بندہ یہ کرتا ہے 10 کلو غصہ آیا 10 کلو نور بن جائے گا، ہائے 20 کلو غصہ آیا 20 کلو نور بن جائے گا، ایک من کا غصہ آیا ایک من نور بن جائے گا، اور اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ غصہ بچانے والے کے ساتھ اللہ وہ معاملہ کرتے ہیں کہ میں اگر سنانا شروع کروں تو شاید گھنٹہ ڈیڑھ سی میں گزر جائے، لیکن میں ایک بات بتاتا ہوں، جو غصہ کرتا ہے، جو غصہ نافذ نہیں کرتا اس کو جو ملتا ہے نا وہ پا جاتا ہے، اس کو سمجھ میں آ جاتی ہے، اس کو ہم یہ بیان نہیں کرتے، لیکن جو غصہ نافذ کر لیتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، آپ کو بتاؤں کیا ہوتا ہے، ان الغضب لا یفسد الایمان، غصہ جو کر لیتا ہے نا اس کا غصہ ایمان کو تباہ کر دیتا ہے، لا یفسد الایمان، غصہ ایمان کو تباہ کر دیتا ہے، جیسے آپ کسٹرڈ بنائیں اور اس کے اندر راکھ ڈال دیں، آپ گری کی جگہ پہ اس میں راکھ ڈال دیں اور کہہ دیں جی میاں آپ کھاؤ اس کو، کوئی کھائے گا بھی، کوئی بھی نہیں کھائے گا، کسٹرڈ بنائیں اس میں کچرا ڈال دیں، ایسے ہی تمام یفسد الصبر العسل، جیسے شہد کا گلاس تھا اس میں کڑوا ایلوا ڈال دیا، ایلوا جو ہے وہ شہد کو کڑوا کر دیتا، تباہ کر دیتا، اب اس کو کوئی زبان پہ نہیں رکھ سکتا، جیسے آپ کا کسٹرڈ اس راک سے تباہ ہو گیا، ایسے آپ نے ایمان اتنا بنایا تھا غصہ کرنے سے سارا ایمان چلا گیا، کیسے جاتا ہے ذرا سمجھیے، ایسے جاتا ہے، غصہ کیا جس کے اوپر غصہ کر رہا ہے ہو ہی نہیں سکتا وہ عزت کرے گا، اس کے دل سے عزت نکل جاتی ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی اب دنیاوی معاملے سے کسی پہ غصہ کرے اور سامنے والا اس کی عزت کرے، نہیں ہو سکتا، میں اتنے وسوق سے یقین سے کیوں کہہ رہا ہوں، آپ کہیں جی ہمارے پروفیسر سے بڑا غصہ کرتے تھے لوگ ان کے پیچھے، سب بکواس سب جھوٹ ہے، لوگ ان کے کسی عہدے کی وجہ سے کرتے ہوں گے، پاکستان میں ایک گردے کے پلانٹ کا ایک ڈاکٹر تھا، وہ کہتا تھا میں غصہ کرتا ہوں لوگ میرے سامنے سر جھکائے کھڑے رہتے ہیں، اس لیے کہ آپ کی مونوپولی ہے، بعد میں وہی اسٹوڈینٹ کو گالیاں دیتے تھے، یہ سمجھتا کیا اپنے آپ کو، اور جب اس کے شاگردوں نے جناب اپنی دکان کھولی پھر اس کو کسی نے پوچھا بھی نہیں، سسک سک سک کہ میرا 19 بندے جنازے میں آئے، یہ سمجھتا تھا ساری دنیا میری شاگرد ہے، صرف 19 بندے، کتنے لوگوں کو اس نے موت کے منہ سے نکالا لیکن سب اس کے غصے کی وجہ سے اس سے دور ہو گئے، اور سمجھتا تھا کہ جی میں غصہ کرتا ہوں دیکھ لوگ میری ریسپیکٹ کرتے ہیں، کوئی غصہ کرنے والے کی ریسپیکٹ نہیں ہوتی، اتنے وسوخ سے کہہ رہا ہوں میں، دلیل سے کہہ رہا ہوں، دلیل قرآن سے آپ کو دے رہا ہوں، اللہ نے قرآن میں فرمایا اے نبی لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، صحابہ کرام اللہ کے نبی سے کتنا پیار کرتے تھے، کتنا پیار آپ کو پتہ ہے نا، آپ تھوکتے تھے تھوک نیچے نہیں گرنے دیتے، اٹھا کے ماتھے پہ لگا لیتے، جسم پہ پھیر لیتے، اللہ کے نبی پیشاب کرتے صحابہ اٹھا کے پی جاتے تھے، اتنی محبت کوئی کسی سے کر سکتا ہے، ارے کوئی آج تک کسی سے کر سکتا ہے، اللہ کے نبی نے خون نکلوایا، ارے خون سے بدبو آ رہی ہوتی ہے، اللہ کے نبی نے خون نکلوا صحابی کو کہا جاؤ ادھر پھینکا اور لے کے گئے اور پی کے آ گئے، آپ نے فرمایا طلحہ خون کو کیا کیا، کہ یا رسول اللہ میں نے محفوظ جگہ پہ رکھ دیا، کہا پھر بتاؤ عملہ تشربی تو نے پیا تو نہیں، کہا رسول اللہ آپ کی ذات کی قسم کہ میں نے اس کو پی لیا ہے، مجھے گوارا نہیں ہوا کہ میں اس کو نیچے پھینکوں، ارے جو تہذیب کے دعوے کرتے ہیں
میں ان سے کہتا ہوں ارے آپ لوگوں کو اگر یہ چیز ملتی تو کیا آپ کرتے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی چھوڑتا. ارے اللہ کے نبی کا کیا مقام ہے؟ ہم سوچ بھی سکتے ہیں کہ ہمیں خواب میں بھی ان کے نام کی زیارت ہو جائے تو پورا دن خوش رہتے ہیں. آج خواب میں گنبد خضرا کی زیارت ہوئی تھی, آج خواب میں اللہ کے نبی کا نام دیکھا. محبت ہے نا, ہر مومن کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت تو ظاہر ہے. اللہ کی محبت کبھی کبھار چھپ جاتی ہے, لیکن ہر بندے کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت ظاہر ہے. اسی پہ بات چلی تھی میری. تو لگے اللہ نے قرآن میں فرمایا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اپنے نبی سے فرمایا کہ لو کنت فظاً, اے نبی اگر آپ زبان کے کڑوے ہوں گے, فظ کہتے ہیں زبان کے کڑوے ہوں گے, غلیظ القلب دل کے سخت ہوں گے, لنفضوا من حولک, صحابہ آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں گے. ارے جب نبی غصہ کرے تو صحابہ چھوڑ کے چلے, میں اور آپ غصہ کریں گے تو کون ہمارے ساتھ دیں گے؟ کتنے بچے نوجوان جو کہ بڑی عمر میں آنے کے بعد خط لکھتے ہیں کہ ابا سے نفرت ہے. کیوں؟ ابا جب بھی کہتے ہیں غصے سے بات کرتے ہیں, محبت سے باتیں نہیں کرتے, ہر وقت غصے سے بات کرتے ہیں. جب ابا ہر وقت غصے سے بات کرے گا, وہ بچوں سے محبت کرتا ہے, اس کی محبت اپنی جگہ ظاہر نہیں ہوتی لیکن بچوں سے محبت کرتا ہے. کل جب بچہ غلط کرتا ہے تو ماں کس کو بتاتی ہے؟ باپ کو بتاتی ہے نا. جب ماں باپ کو بتاتی ہے بچہ غلط کرتا ہے تو باپ ظاہری بات ہے غصے سے منائے گا. جب باپ غصے سے منائے گا تو بچے کے دل سے محبت نکل جاتی ہے, باپ کی محبت ختم ہونے لگتی ہے. یہ غصہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ رشتوں میں درار ڈالتا ہے. غصہ کر دیا تو نفرت پیدا ہوتی ہے, ٹھیک ہے, نمبر ایک. نمبر دو, غصہ کوئی ایسا آدمی تھا جس کے سامنے غصہ نہیں کیا, پیچھے جا کے غصہ کرا, کیا ہے یار بہت سے تو کیا ہوا, ایسے کرتا کوئی طریقہ ہے؟ کسی کے ساتھ مل کے غیبت کر دیا, الغیبت اشد من الزنا, زنا سے زیادہ گندا عمل ہے غیبت. جس میں آتا ہے کہ قیامت کے اندر اللہ رب العزت کچھ جہنم میں بخشے رکھے ہوں گے, ان بخشوں کے اندر کچھ لوگ قید ہوں گے اور ان کو اس میں اذیت دی جائے گی, اور پھر ان کے ڈھکنے کبھی کبھی کھلیں گے تو اس میں سے ایسی تپش نکلے گی کہ جہنمی پناہ مانگیں گے, اللہ ہمیں یا نہ بھیجنا. ان ڈبوں میں کون بندہ ہوگا؟ ان ڈبوں میں زانی بندے ہوں گے, زنا کرنے والا, دوسری عورتوں پہ نظر رکھنے والا, دوسری عورتوں کے پیچھے بھاگنے والا. اس سے لوگ اللہ کی حفاظت فرمائے, ہمارے ملک میں اس چیز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. خیر میں حالات حضرہ کی طرف تو جا نہیں سکتا, مجھے آتا بھی نہیں حالات حضرہ, تو جاؤں بھی کیسے. تو الغیبت اشد من الزنا, زنا سے زیادہ اشد ہے غیبت. اور اگر غیبت نہیں کی, کوئی بندہ ملا نہیں اپنی کلاس کا, اپنے ٹائپ کا بندہ ملا نہیں ہے, کوئی اپنے ٹائپ کا بندہ مل جائے تو بندہ دل ہلکا کر لیتا ہے, وہ بندہ نہیں ملا تو اب کیا کرتا ہے؟ اب دل ہی دل میں غصہ رہتا ہے کہ جو بغض بن جاتا ہے, دل میں نفرت پیدا ہونے لگتی ہے, اور وہ کینہ بن جاتا ہے کہ جیسی موقع ملے گا میں اس کا انتقام لوں گا. اور پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ وہ کینہ بن جاتا ہے, شب قدر میں بھی اس کی بخشش نہیں, اس نفرت رکھنے والے کی, اس کینہ رکھنے والے کی شب قدر میں بخشش نہیں, شب برات میں بخشش نہیں, لیلۃ الجائزہ میں برکت نہیں, بخشش نہیں, حج کے دن میں بخشش نہیں, جس کے دل میں بغض. یہ کہاں سے پیدا ہوئے؟ غصے سے پیدا ہوئے, غصے سے یہ سارا عمل پیدا ہوا. تو میں نے ان کو بتایا کہ دیکھو حدیث ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا لا تغضب, غصہ نہ کر, ولک الجنبی. کوئی مشکل ہے حدیث؟ نہیں, آسان حدیث ہے. حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, حضرت ابو دردہ نام ہی صوفی صاحب تھے, حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ام دردہ دونوں نے مل کے یہ روایت کی ہے, دونوں میاں بیوی نے مل کے روایت کی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غصہ نہ کر, لا تغضب ولک الجنبی. کتنی آسان حدیث ہے, یاد ہوگی بھی. لا تغضب ولک الجن, غصہ نہ کر تو جنت تیری. تو جناب یہاں سے گئے سفر پہ نا, اور اپنے بیوی کو شادی کے 20 سال کے بعد ہنی مون منانے کے لیے گیا. تو ہنی مون نہیں, ویسے ایسے ہی گھومنے کے لیے گئے. تو کہنے لگے کہ
ہمارے گھر میں لڑائیاں جھگڑے بہت ہوتے تھے, تو یہ پہلا سفر جس میں ہمیں غصہ نہیں آیا. جیسے کوئی مسئلہ ہوتا, جیسے کوئی مسئلہ ہوتا تو چھوٹے بچے ماشاء اللہ ہول سیل تو ہیں ان کے, تو بچے ان کے ساتھ تھے, کہتے یا ابو لا تخذب ولا کل جنہ, کہتے بچہ جیسی بولتا کہ مزہ آ جاتا, غصہ فوراً ختم. جس کو غصہ آتا ہے نا وہ اپنے گھر میں لکھ کے لگا لے, گھر میں یہ حدیث لکھ کے لگا لے, نہیں لکھ سکتا میرے پاس چھپا ہوا ہے مجھ سے لے لے. ٹھیک, لا تغضب ولا تل جنہ, غصہ نہ کر تو جنت تیری, بہکی کی روایت ہے اللہ کے نبی نے فرمایا. تو کہنے لگا یہ کیا ہوا, میں نے تو اتنی ترکیبیں کی, یہ کر کے چلے لگائے, لیکن میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ آپ جیسی وہ حدیث دیکھتے تھے آپ کو اللہ کے نبی کی یاد آ جاتی تھی. اصل صرف وہ بات نہیں ہے, اصل ہے کہ آپ جب وہ حدیث دیکھتے تھے نا آپ کو اللہ کے نبی یاد آ جاتے تھے, اور اللہ کے نبی کے یاد دل میں اور زبان پہ اور آنکھوں میں تیش ہو, ایسا ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں بس آپ سے بات میں نے یہ شروع کی تھی کہ رمضان کے بعد سے مجھ سے انشراح نہیں ہو رہا, کھل کے دین کی بات کر نہیں پا رہا ہوں. آپ لوگ دعا کریں کہ میں نے بات کرنی تھی روح کے حوالے سے, لیکن ابھی 10:30 ہو گئے, تو ارادہ ہے 11:30 بجے تک سو جائیں تاکہ فجر میں اٹھنے میں مشقت نہ ہو, مشکل نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ یہ جو باتیں عرض کی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, سمجھنے کی توفیق دے. ایک بات جو چل رہی تھی اس کو مکمل کر دوں اپنے بچوں کے حوالے سے, کہ جو اپنے بچوں کو غلط صحبتوں میں لائے گا, جو اپنے بچوں کو نیک صحبتوں میں لائے گا اس کا فائدہ ہوگا. دیکھو سگریٹ والے کے پاس بیٹھنے کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ہمارے ایک ساتھی ہیں بیچارے مریض ہیں سگریٹ پیتے ہیں, میرا بچہ ان کے ساتھ بیٹھ کے آیا, میں نے کہا یہ سگریٹ ہمارے گھر میں کس نے پی ہے, صحیح نہیں. تو پتا چلا کہ یہ جو بچہ ہے وہ اس گاڑی میں بیٹھ گیا جس میں سگریٹ پینے والے لوگ بیٹھتے ہیں, تو اس کے کپڑوں سے سگریٹ کی سمیل آ رہی تھی. کسی برے کے ساتھ بیٹھیں گے اگر آپ سگریٹ نہیں بھی پیئیں گے تو آپ کے کپڑوں سے سمیل آئے گی, ہے نا. ایسے برے آدمی کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ کو اس کی بری خصلتوں کا اثر ضرور ہوگا. آپ جائیں جیسے یہ پانی کا گلاس پی رہا ہے نا, تو منہ میں ڈال کے کلی واپس گلاس میں کر رہے تو کتنا برا لگ رہا ہے, ہے نا, کتنا برا لگ رہا ہے آپ کو, جلی نہیں جائے گا ایسے گلاس میں پینے سے. تو ساتھ بیٹھ کے کوئی غلط عمل کرتا ہے تو ہماری طبیعت پہ بوجھ آتا ہے نا, ٹھیک ہے. ساتھ بیٹھ کے کوئی گناہ کرتا ہے تو طبیعت پہ بوجھ کیوں نہیں آتا, اس لیے کہ طبیعت اپنی بھی گندی ہے. اگر یہ بوجھ اس کو کیوں نہیں ہو رہا, اس کو خود کو کیوں نہیں ہو رہا, یہ بےچارا اس کو کیوں نہیں ہو رہا ذہنی طور پر, اس لیے کہ اس کی طبیعت ایسی ہے. اگر کسی کو گناہ کرتے دیکھ کر آپ کو غصہ نہیں آ رہا, آپ کو تکبر نہیں ہو رہا, آپ کے مزاج میں برائی پیدا, اس کا مطلب آپ کا مزاج بھی برا ہو گیا. ٹی وی دیکھنے والا, فلمیں دیکھنے والے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مزاج برا ہو گیا ہے, اس کو اس کی برائی بلکہ اس کو پسندیدگی کی نظر سے دیکھ رہا ہے. ہاں آپ کیا ہوگا, آپ کیا ہوگا, آپ کیا ہوگا, اس کو پسندیدگی کی نظر سے دیکھ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو گندگی اس کے مزاج میں, وہ گندگی اس کے مزاج میں آ گئی. کیسی مثال ہے, یہ گندگی اس کے, کچرے سے گزرتے وقت ناک بند کرتے ہیں, سویپر کرتا ہے, اس لیے کہ اس کے اپنے اندر وہ بدبو ہے, اپنے اندر بدبو ہے. میں تو ہنس کے کہتا ہوں وہ یوں کرے گا تو نیچے 10 کبر مرے ہوئے ہوں گے, ایسی بدبو آئے گی. سویپر کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے, میں ایسے ہوں بنا رہے جیسے میرے سے بدبو آ رہی ہے, یار ایسا نہیں ہو, تو روزانہ نہا کے آتا ہوں بھائی. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہنستا ہوا رکھے. دیکھو ہماری شریعت نے ہمیں محبت سکھائی. دیکھو محبت میں کیا ہوتا ہے, انسان اپنا سر رکھ دیتا ہے. اللہ نے ہمیں روزانہ 5 نمازیں فرض کی, میری محبت میں مجبور ہو کے سر رکھ دیا کرو. ہماری شریعت نے ہمیں سراپا محبت سکھائی. ہمارے آقا زندگی بھر کسی کو نہیں ڈانٹا, ارے زندگی کتنے لاکھوں کی مینجمنٹ کی, ایک کو بھی نہیں ڈانٹا, کسی کا حق اپنے سر پہ نہیں رکھا. جہاں شریعت کی بات آئی, وہی لکھواں ہٹ جاؤ, من امرکما, تمہیں کس نے کہا یہ کرو, امرنا ربنا کسرا, ہاں ہمارے رب ہمارے بادشاہ کسرا نے کہا کہ داڑھی کٹاؤ, مونچھیں بڑھاؤ. فرمایا ولیکن امرنی ربی,
میرے پروردگار نے حکم دیا داڑھی بڑھاؤ اونچے کترواؤ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی جو داڑھی منڈا کے آتا تھا اسے چہرہ پھیر لیتے. ایک مٹھی داڑھی ٹھڈی کے نیچے سے رکھنا, دائیں طرف سے رکھنا, بائیں طرف سے رکھنا اور داڑھی کا بچہ رکھنا واجب ہے. ایک مٹھی سے کم کرانا داڑھی منڈانا حرام ہے. اللہ کے نبی چہرہ پھیر لیتے. اس کے علاوہ آپ مسجد نبوی میں جائیں, وہاں ایک استوانہ ہے, ایک پلر ہے, استوانہ ہے وفود. کافر بھی آتے تھے تو بٹھاتے تھے اپنے پاس, تو محبت دیتے تھے. حتیٰ کہ ایک یہودی آپ کے پاس آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کے گھر سے کھانا منگوایا, وہ کھا گیا. دوسرے کے گھر سے منگوایا, کھا گیا. تیسرے کے گھر سے منگوایا, قرض لے کے. چوتھے, پانچویں, چھٹے, یعنی ایک گھر سے پیسے لیے, قرضہ اٹھایا اور قرضہ اٹھا کے ان کو کھانا کھلایا, پھر دوسرے گھر سے, پھر تیسرے گھر سے, سات گھروں سے کھانا لے کے کھلایا یہودی کو. یہودی کو آج تو ہم اپنے رشتہ داروں کو نہیں پوچھتے, یہودی کو کھلایا. اتنی محبت دیتے صحابہ کرام, سراپا محبت. ہمارے دین نے تو ہمیں سکھائی محبت ہے, غصہ سکھائے نہیں, نفرتیں سکھائی نہیں, تکبر سکھائے نہیں, اکڑ اور عجب اور جاہ تو سکھائی نہیں. سراپا محبت بن کے, جو بندہ سراپا محبت بن جاتا ہے, اتنا میٹھے نہ بنو کہ لوگ تمہیں کھا جائیں. ارے بن کے تو دیکھو, لوگ کھائیں گے نہیں, وہ چوم کے آپ کو چھوڑ دیں گے. یہ ایسی ہمارے ساتھی ہیں, ایک ماشاء اللہ بڑے اللہ والے عالم تھے, تو ان کے پاس ایک پٹھان آدمی بیٹھا ہوا, تو وہ الگ بات ہے, وہ پشتوں میں بات کر رہا تھا, تو جو مجھے سمجھ میں آیا تو کہنے لگا میں تمہاری بہت عزت کرتا ہے. وہ محبت بھی اس طرح کہتے ہیں, تھوڑے سخت انداز, تمہاری بہت محبت, تم اس سے بہت عزت کرتا ہے. کیسی عزت؟ کہتا میں تمہاری کو گالی بھی دے دے, میں تم کو کتا کمینہ بھی بول دے, تم آگے سے منہ نہیں کرا. میں نے کہا یار یہاں تو نہیں بولا یار بھائی, تمہاری مہربانی. وہ آگے سے ہنس رہے, میں نے کہا یار یہاں تو نہیں بولا یار, ابھی تو ایسے تو نہیں کو. کہتا میں تمہارے کو ایسے بھی بول دے تو تم آگے سے غصہ نہیں ہوتا. لیکن میں کہا مجھے غصہ آ رہا ہے یار, آپ ان کو تو گالی نہیں دو. تو یعنی جو سخت سے سخت مزاج ہے اس کو نرم کرنے کا طریقہ محبت. میں چند معاملات کی وجہ سے شدید پریشان ہوا, میں نے اپنے استاد جی کو فون کیا, میں نے کہا استاد جی میں پریشان ہوں, فلاں فلاں کا غصہ ہے, تو مجھے پریشانی ہے کہ کس طریقے سے معاملہ صحیح ہوگا. تو کہنے لگے کہ دیکھو آگ کا علاج کیا ہوتا ہے, پانی. تو کہنے اگر سامنے والا آگ بنے تو آپ پانی بن جاؤ, سامنے والا ہمیشہ آپ کے نیچے آ جائے گا. اگر آپ آگ کا مقابلہ آگ سے کرو گے تو آپ بھڑک پڑو گے, پھٹ جاؤ گے, لیکن آپ مقابلہ نہیں کر سکتے, آگ کو آگ سے بجھا نہیں سکتے. اگر آگ کو بجھانا ہے تو پانی بن جاؤ. اگر سامنے والا ناحق غصے ہو رہا ہے تو پانی بن جاؤ, غصہ آئے گا, پھر کہہ رہا ہوں غصہ آئے گا, لیکن پانی بن جاؤ, ہمیشہ آپ غالب رہو گے. تو نہیں, میری بات کہاں سے شروع ہوئی تھی, کہاں پہ نکل گئی. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے اللہ جو کہا ہے سنا ہے, کہنے والا سننے والے محتاج ہے, ہم سب کی بگڑی بنا دیجیے, ہم سب کو اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے. اگرچہ ہم اس قابل نہیں, شرم آتی ہے آپ سے مانتے ہوئے, لیکن کہاں جائیں تیرے علاوہ کوئی در نہیں, اور تیرے در کے علاوہ یہ سر کہیں جھکے گا نہیں. اللہ اللہ ہمیں اپنا بنا دیجیے, اپنے پیار کے قابل بنا دیجیے, اپنے محبت کی دولت نصیب فرمائیے, گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائیے, گناہوں سے نفرت شدید عطا فرما دیجیے, گناہوں سے بچنے کی تدابیر پوچھنے کی توفیق عطا فرمائیے. جن لوگوں نے دعاؤں کو کہا ہے اللہ جی سب کی دعائیں سن لیجیے. ہمارے ممن بھائی کے بیٹے عبداللہ کو, حسن کو صحت کلی عطا فرمائیے. ہمارے آصف بھائی کو نرینہ صالح اولاد کی دولت سے نواز دیجیے. بے روزگاروں کو حلال روزگار عطا فرمائیے, روزگار عطا فرمائے, ان کی روزی میں برکت عطا فرمائیے. روزی میں برکت کا وعدہ تقوی کے ساتھ ہے. اللہ جی ہمیں اس کی توفیق دیجیے, ہمارے بیٹھنے کو جمع ہونے کو قبول فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, تب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير الدين محمد وآله وصحبه اجمعين.